बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। फजलुर रहमान साहब हमारे आदमी हैं। फजलुर रहमान साहब के साथ हमारे दरीना ताल्लुकात हैं, हमारे साथ उनका एक रिलेशनशिप है, वर्किंग रिलेशनशिप है, वो कहीं नहीं जा सकते। राना सनाउल्लाह से लेकर पीपल्स पार्टी के लोग हों, नून लीग के दीगर लोग हों, वो सब इस तरह की बातें करते पाए गए थे। चंद दिन पहले की बात है, और कहते थे ठीक है वो तहरीक इंसाफ से मिल रहे हैं, उनके लोगों से मिल रहे हैं, मुलाकातें चल रही हैं, लेकिन हमें फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि कभी भी वो उस हद तक जाएंगे नहीं, वो हमेशा हमारे साथ रहेंगे, हमारे करीबी हैं, और अगर वो नाराज़ भी हम मना लेंगे, हमारे लिए मसला नहीं है। नून लीग को, हुकूमत को, पीपल्स पार्टी को ये यकीन था कि जिस तरह हमेशा पहले फजलुर रहमान साहब हमारे साथ आते रहे हैं, गिव एंड टेक होता रहा है। उनको कभी डिप्टी स्पीकरशिप दे दी, सेनेटर में डिप्टी चेयरमैन, इस तरह कोई ना कोई चीज़ देकर हमेशा हमने साथ मिलाया है, वजारतें देकर। ये हो ही नहीं सकता, जितना भी नाराज़ हों, इस दफ़ा क्या होगा, थोड़ा आगे पीछे ही होगा ना, उससे ज़्यादा क्या होगा। अभी गवर्नरशिप उनको दी हुई थी तो यही चीज़ें होंगी और मौलाना साहब मान जाएंगे। फिर ऊपर से एक फ़ोन कॉल की मार है, बाहर के मुल्क से, अरब दोस्त मुल्क से फ़ोन भी हमने करवाना है, तो इसलिए कॉन्फिडेंट थे, इजलास बुला लिया, सब कुछ हो गया। अब जनाब हुआ ये है कि इमरान खान ने इनकी सबसे बड़ी विकेट गिरा दी है। जो दिहाइयों से इनके साथ खड़े फजलुर रहमान साहब, पहली दफ़ा ये हुआ है कि तहरीक इंसाफ फजलुर रहमान साहब को अपने साथ चलाने में कामयाब हो गई है। ये बहुत बड़ी बात है, और ये सबसे बड़ी विकेट है जो इन्होंने सोचा ही नहीं था, सोचा भी नहीं था, तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे, इसलिए इतने कॉन्फिडेंट थे। सबको बुला लिया था, पीछे भी यकीन दहानी करा दी थी, बड़े घर में भी कि जी हम हैं ना, मसला ही कोई नहीं है, तो आप भी साथ हैं, हम भी हैं, देख लेंगे। ये तो कोई बात ही नहीं है, तो माने हुए समझे। जरदारी साहब भी मिल आए थे, शहबाज शरीफ भी मिल चुके थे, फिर उसके बाद बिलावल की जो दौड़ें लगाई गई, तो इसीलिए कि ये तो इतना मसला कोई नहीं था। और उनके मूड से या उनकी बातों से अंदाज़ा लगा लिया होगा फजलुर रहमान नाराज़ ज़रूर है, अभी नहीं साथ आए, लेकिन उस वक्त साथ आ जाएंगे जब हम ये चीज़ें पेश करेंगे। उसमें बात हुई है कि वज़ीर आला बलूचिस्तान की भी बात, गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा, वजारतें, ये सब कुछ। अब बात यह है कि इन सब पर मौलाना क्यों नहीं माने, ये बहुत बड़ा सवाल है। फजलुर रहमान साहब को ये लगता है शायद कि यही मौका है कि जो मनवाना है मनवा लो, और पिछली दफ़ा की तरह नहीं, इस दफ़ा इससे भी कोई आगे की चीज़ की जाए, और ज़रा ठहर कर, समझ कर, संभल कर की जाए। इसके लिए उनको, जो उनके पास इस वक्त बार्गेनिंग पावर है, उसमें तहरीक इंसाफ की ज़रूरत है कि वो जितना तहरीक इंसाफ के साथ जाएंगे उतना उनकी वैल्यू बढ़ेगी। और रऊफ़ क्लास साहब सीनी साफ़ी हैं, उनके बकौल उनको तो ये लगता है कि कहीं ना कहीं फजलुर रहमान साहब जाएंगे ही जाएंगे, ये नहीं हो सकता कि वो ना जाए, ऐनी तरमीम का वो साथ देंगे, लेकिन बहुत बड़ा कुछ ले जाएंगे इस दफ़ा। जो पिछली दफ़ा चीज़ें थी वो नहीं। अभी तक तो जीत नज़र आ गई है कि जी इमरान खान की हुई है, विन विन सिचुएशन है ना। फजलुर रहमान साहब अपना फ़ायदा देख रहे हैं सियासत के तौर पर कि अच्छा इससे ज़्यादा बड़ी चीज़ लेंगे, लोगों के आगे भी पॉपुलैरिटी भी गेन करेंगे, सब कुछ होगा, और जिस दिन जाएंगे तब कोई ना कोई वसी तनाजुर की भी बात कर सकते हैं हम। इमरान खान ने जो बात की है, उन्होंने ये कहा कि जी क्या करते हैं फजलुर रहमान साहब आइन तरमीम पर, मैं कुछ नहीं कह सकता, यानी वो अब भी 100% शायद फजलुर रहमान पर इतबार नहीं कर रहे, लेकिन वो क्यों साथ जा रहे हैं, उन्होंने क्यों ये विकेट गिराई है और अपने साथ मिला लिया, क्योंकि वो देख रहे हैं कि अगर स्ट्रीट पावर करनी है, साथ आएंगे तो ज़बरदस्त है। अभी कितना बड़ा धचका मिला कि कोई भी एश्योरेंस जो चल रही है तहरीक इंसाफ के साथ, देखते हैं तहरीक इंसाफ उतना बड़ा दे सकती है तहरीक इंसाफ को कुछ या नहीं, क्योंकि हुकूमत के पास देने के लिए बहुत कुछ होता है, और बहुत कुछ दे सकते हैं, इससे बढ़कर भी, जिस तरह मैंने आपसे अर्ज़ किया, वो दे सकते हैं। तो अब केपी में क्या तहरीक इंसाफ ऑफर कर सकती है, वो एक देखना होगा आगे। लेकिन इमरान खान को भी इस चीज़ का अंदाज़ा है कि अब ये आईनी तरमीम जो आ रही थी, जिसके बाद मंसूर अली शाह साहब का रास्ता रोका जा रहा था, काजी फाइज को आगे लाया जा रहा था, फिर इसमें आर्मी चीफ की एक्सटेंशन की भी बात थी, तो अब ये सारी चीज़ों का रास्ता तो रुक गया फिलहाल, और फजलुर रहमान साहब जब तक साथ हैं तो वो नहीं हो सकेगा। अच्छा, अगर वो जाते हैं आगे और इनमें से कुछ चीज़ें इधर उधर करके या इकट्ठे नहीं चलते, तो इमरान खान कहेंगे देखिए जी मैंने तो अपनी पूरी कोशिश की थी इनको साथ चलाने की, सब कुछ किया, फिर लोग कहते हैं जी मैं कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता, या मैं इनको स्टेटस को कहता हूँ, मैं तो पहले ही कह रहा था, तो इमरान खान की पॉपुलैरिटी और बढ़ जाएगी, और जब तक साथ हैं तो ज़बरदस्त है, वैसे ही मजबूत है। तो इमरान खान यहाँ पर विन विन सिचुएशन में है, हर तरह से उनकी आगे जीत ही जीत है। अब भी जीत हुई है, आगे भी जीत होगी हर सूरत में, चाहे फजलुर रहमान साहब साथ चलें या ना चलें, उसमें भी। अब लेटेस्ट खबरें क्या हैं? लेटेस्ट खबर यह है कि कामरान मुर्तज़ा साहब ने कहा है, जो इनके चीफ लीगल एडवाइज़र भी कहें, JUI का हिस्सा भी हैं, वकला रहनुमा में भी रहे, उन्होंने कहा है कि
انسانی حقوق اور جو آرٹیکل 8 میں ہے اس کو جو چھیڑ چھاڑ کی گئی، کیونکہ ہوا یہ کہ رات کے 2 بجے مسودہ کالے لفافے میں بھجوایا گیا. مسودے میں آرٹیکل 8 کی بات تھی. کچھ دیر بعد بلاول آئے، میں نے کہا آپ نے آرٹیکل 8 کو دیکھا ہے؟ بنیادی انسانی حقوق کہ ایک شخص کو آزادی ہے، اس کو بلا وجہ گرفتار نہیں کر سکتے آپ، اس کو کام کرنے کی آزادی ہے، اس کو ملک میں کہیں بھی جانے کی آزادی ہے، اس کو کسی بھی سیاسی جماعت کا رکن بننے کی آزادی ہے، اس کو کوئی بھی سیاسی جماعت بنانے کی آزادی ہے. اس کو یہ بنیادی حقوق ہیں. کاروبار کے لحاظ سے، روزگار کے لحاظ سے اس کے ساتھ کوئی ڈسکشن نہیں ہو سکتی. اس کو دین پر عمل درآمد کے حوالے سے آپ نہیں روک سکتے. یہ اس کے بنیادی کچھ حقوق دیے گئے ہیں، جن میں سب سے بنیادی اس کے لیے ہے کہ اس کی جان اور مال کا تحفظ ہے. اس کو بلا وجہ نہیں تنگ کیا جا سکتا بغیر کسی قانونی وجہ کے. اس نے کوئی جرم کیا ہے تو اس کے علاوہ نہیں کہ کسی کو بھی آپ پکڑ لیں. اس کے ساتھ چھیڑ چھاڑ ہو رہی تھی. تو جب بلاول نے جواب دیا تو اندازہ لگائیں آپ. کہتے ہیں جی مجبوری ہے اور کچھ چارہ نہیں ہے کہ لوگوں کے انسانی حقوق سلب کرنے پڑیں گے، ہمارے پاس اور کوئی چارہ نہیں ہے. یہ ہے بلاول کی سوچ. عمران خان کی پاپولیرٹی اتنی ہے کہ اس کا مقابلہ نہیں ہو رہا، ہمیں بنیادی انسانی حقوق چھیننے پڑیں گے. یہ کامران مرتضیٰ صاحب نے بات کی ہے، بتائی ہے. اب ایک اور خبر سنیے. اپوزیشن نے مشترکہ طور پر اب اپوزیشن میں کون ہے؟ تحریک انصاف ہے، فضل الرحمان ہے، محمود اچکزئی ہیں، یہ لوگ ہیں، اور جماعت اسلامی بھی کہہ سکتے ہیں آپ. تو اپوزیشن نے مشترکہ طور پر حکومت کو آگاہ کر دیا ہے کہ عدالتی اصلاحات پر مذاکرات سے قبل جسٹس منصور علی شاہ کی چیف جسٹس تعیناتی کا نوٹیفیکیشن جاری کیا جائے. جو نوٹیفیکیشن یہ 3 مہینے پہلے جاری کر چکے تھے. جب قاضی فائز صاحب نے چیف جسٹس بنا تھا اس تاریخ سے 3 مہینے پہلے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا کہ جی قاضی فائز صاحب فلاں تاریخ کو چیف جسٹس آف پاکستان ہوں گے. اب 1 مہینہ باقی رہ گیا ہے لیکن نہیں کر رہے کیونکہ دل میں چور ہے اور یہ آخری دن تک اپنی کوشش کریں گے. اگرچہ ناکامی ہوئی ہے، ہوگی، مگر ظاہر ہے اور ان کے پاس کوئی راستہ نہیں ہے. اب اعظم نذیر تارڑ صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی 25 کو ریٹائر ہونے قاضی فیصل صاحب، 26 کو چیف جسٹس منصور علی شاہ ہوں گے. یہ کہہ رہے ہیں. اس طرح کی بات پہلے بھی کی کہ جی اب چھوڑ دیں، بڑا ہو گیا، بس بات ختم کریں، فلاں ہو گیا. تو ابھی قصہ ختم نہیں ہوا. تو اپوزیشن نے کہا کہ اب کوئی بھی بات کرنی ہے تو پہلے جسٹس منصور علی شاہ کا چیف جسٹس کا نوٹیفیکیشن آئے گا، اس کے بعد کوئی بات ہو سکے گی. مولانا فضل الرحمان نے گزشتہ رات پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو کو اپوزیشن کے مطالبے سے آگاہ کر دیا ہے. یہ ہے بڑی خبر جناب، یہ ہے بریکنگ نیوز. اب جو چیز میں آپ سے عرض کرنا چاہ رہا ہوں یہ تو میں نے آپ کو بتا دیا، بڑی وکٹ بھی گرائی اور سب کچھ ہوا. اب آپ سنیے کارنامے کیا سامنے آ رہے ہیں اس وقت نون لیگ کے. مریم نواز حکومت نے میرٹ کو نظر انداز کرتے ہوئے ٹیکس دہندگان کے کروڑوں روپے احد چیمہ بڑا مشہور کریکٹر ہیں جی، کروڑوں روپے احد چیمہ خاندان کی زمینوں کی حفاظت پر خرچ کر دیے. محسن نقوی حکومت نے احد چیمہ خاندان کی زمینوں کے گرد بند بنانے کے لیے 48 کروڑ روپے اور پھر مریم نواز حکومت نے 36 کروڑ روپے کی اضافی منظوری دی. یہ سٹوری شیئر کی ہے ماجد نظامی صاحب نے، بڑے سینئر صحافی ہیں، انہوں نے ٹویٹر اکاؤنٹ سے اس کو شیئر کیا ہے. اب آپ اندازہ لگائیے کہ یہ وہی کام ہے، اپنی فیکٹریوں کے ارد گرد سڑکیں بناؤ، اپنے گھر کے ارد گرد سڑکیں بناؤ، وہاں پر پل بناؤ، یہ سارا کام سرکاری خرچ سے انہوں نے کیا. اپنے ذاتی ملازمین کا خرچ، تنخواہیں وہ سرکاری خزانے سے دو. پھر کہتے ہیں جی ہم یہاں اقتدار میں آتے ہیں غریب کے لیے، اپنے لیے آتے ہیں. اربوں روپے تو سیکورٹی پر اجاڑ دیتے ہیں، پروٹوکول پر اجاڑ دیتے ہیں، تو کیا ان کو کہے. اب آخر میں یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ اصل میں یہ سارا کچھ، ساری پلاننگ ناکام ہونے کی 2 اصل وجوہات ہیں جو آگے بھی ہے، جو بھی کر لیں گے وہ 2 حقیقتیں، وہ 2 طاقتیں، وہ 2 سچ کہیں نہیں جا رہے. ایک تو یہ کہ جی عمران خان کی مقبولیت، اس کا ووٹر، تحریک انصاف کا سپورٹر، وہ کہیں نہیں جا رہا. آپ نے اس کو توڑنے کی کوشش کی، جیل میں ڈال دیا، پکڑ دھکڑ سب کچھ کر کے دیکھ لیا. 8 فروری کو آپ نے دیکھ لیا کہ اس کا ووٹر ہے، سب سے بڑی وہ جماعت. آپ نے اس کے بعد فارم 47 بنا لیے، سب کچھ کر لیا جو ہو سکتا تھا، اس سے آگے کچھ نہیں ہو سکتا. آپ ان کے ذہنوں سے نہیں نکال سکتے کہ جی اس کی تصویر نہیں آئے گی، بیان نہیں آئے گا، وہ اور زیادہ مقبول ہو رہا ہے. تو اس کو، عوام کو، لوگوں کو آپ کہاں لے جائیں گے؟ وہ کروڑوں ووٹرز کو. جس طرح آپ نے خیبر پختونخوا میں دیکھ لیا، یہاں تو انہوں نے جھرلو جس طرح بھی پھیرا، جو بھی کیا، خیبر پختونخوا میں اتنے کامیاب نہیں ہو سکے. تو کہاں لے جائیں گے اس کو؟ ایک وہ حقیقت ہے جو رہے گی.
اور اسی حقیقت نے ان کو ناکام کیا اس طاقت نے۔ دوسرا ہے عدلیہ میں باضمیر ججز، کہاں سے آپ ڈھونڈیں گے؟ آخر وہ وکیل ہی ہوں گے، لگا بھی دیں گے آپ ججز کچھ اس طرح کے جو آپ کے خیال سے کہ کوئی حلف دے دیں گے، ان کی کوئی مجبوریاں ہوں گی، کوئی ویڈیوز ہوں گی، کچھ ہوں گی کہ اچھا اس کو لگا دو جج، یہ کبھی نہیں پھرے گا۔ کہیں نہ کہیں وہ شخص شاید تنگ آ جائے گا، کہیں اس کا ضمیر ملامت کرے گا، کہیں ضمیر جاگ جائے گا۔ ابھی بھی جو ججز کی میجورٹی آپ نے دیکھ لی ہے وہ کس طرف کھڑی ہے، اور وکلاء کی بھی میجورٹی اور ہائی کورٹ کے ججز کی میجورٹی بھی وہ منصور علی شاہ صاحب کے ساتھ کھڑی ہے۔ منصور علی شاہ صاحب کے ساتھ اس لیے کھڑی ہے کہ آئین میں لکھا ہوا ہے کہ سینئر موسٹ سپریم کورٹ کا جج ہی چیف جسٹس بنایا جائے، اور اس کے ساتھ یہ چھیڑ چھاڑ کر رہے ہیں۔ اور وجہ یہ ہے کہ عدلیہ کو بیکار کر دینا، اپنے آگے کمزور کر دینا کہ کبھی نہ کھڑی ہو سکے، اور اس کے بعد کیا ججز کی حیثیت رہ جائے گی، کیا وکلاء کی حیثیت رہ جائے گی۔ یہ دونوں ایک دوسرے سے طاقت ڈرائیو کرتے ہیں۔ تو مثلا آپ وکیل کیوں کریں گے؟ آپ کو پتہ ہے کہ جناب مخالف حکومت ہے اور کوئی فائدہ نہیں ہوگا، وہ جج ہی بدل دیں گے اگر کوئی انصاف والا ہوا۔ تو وکلاء کو بھی پتہ ہے کہ انصاف پھر ہو ہی نہیں سکے گا اس ملک میں، اور ججز کو بھی پتہ ہے کہ ہم کر ہی نہیں سکیں گے، کوئی بھی ہوگا تو کیا اس کی حیثیت رہ جائے گی۔ تو یہ جو جوڈیشری کہیں وکلاء، یہ اس میں خاص طور پہ ججز، اس کا ان کو سامنا رہنا ہی رہنا ہے جو بھی کر لیں۔ اور دوسری طرف عوام، یہ کہیں نہیں جا رہے، اور انہوں نے ہی ان دو طاقتوں نے آپ یہ کہیں کہ حکومت کے اس گھنونے دھندے کو، اس گھنونی سازش کو ناکام بنایا ہے جو اس ملک کے ساتھ ہونے جا رہی تھی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔